बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा लेक्चर है इसके अंदर हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे वो है स्विच एंड आईपी नेटवर्क्स। ठीक है कि स्विच नेटवर्क्स और आईपी नेटवर्क्स हमारे पास कौन कौन से हैं। इससे पहले हम लोग लोकल एरिया नेटवर्क्स में उन्हें भी डिस्कस कर चुके हुए हैं अपनी क्लास के अंदर, जिसमें हमने लैन डिस्कस किया था, वैन और मुख्तलिफ़ किस्म के जो नेटवर्क्स लोकली एग्जिस्ट करते हैं, पर्सनल एरिया नेटवर्क के बारे में बताया था। ये सारी चीज़ें जो हैं उसके अंदर हमने डिस्कस की थी। अब हमारे पास मैक लेयर प्रोटोकॉल जिसमें इथरनेट और टोकन रिंग, ये दो प्रोटोकॉल्स जो हैं आप लोग एज अ असाइनमेंट जो है वो तैयार करेंगे। ठीक है, और इन्हें आपने अच्छी तरह से तैयार करना है थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम लोग आज के लेक्चर में स्विच्ड और आईपी नेटवर्क्स देखेंगे। इंटर नेटवर्किंग प्रोटोकॉल्स जो हैं वो हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, जिसमें हमने रिप देखा था, रिप वर्जन 1, रिप वर्जन 2। ठीक है, इसी तरह हमने जैप देखा था, पैप देखा था। ये सारे के सारे राउटिंग और ब्रिजिंग प्रोटोकॉल्स जो हैं वो हम लोगों ने देख लिए हैं। जबकि डाटा लिंक के प्रोटोकॉल्स HDLC और पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल जो हैं ये मैंने आप लोगों को ना सिर्फ जो है डिटेल के साथ पढ़ा दिए थे, बल्कि इनकी कॉन्फ़िगरेशंस जो हैं वो भी करवाई थी कि इन्हें किस तरह से कॉन्फ़िगर करना है। तो वो जो पुराने लेक्चर्स हैं उसमें ये आपको सारे के सारे टॉपिक जो हैं बड़ी डिटेल के साथ मिल जाएंगे। तो आज हम लोग अपना जो लास्ट टॉपिक है स्विच्ड एंड आईपी नेटवर्क्स जो है वो डिस्कस करते हैं। जी, स्विच नेटवर्क्स या आईपी नेटवर्क्स जो हैं वो क्या है। अच्छा जी, स्विच नेटवर्क सीरीज ऑफ इंटरलिंक्ड नोड्स कॉल्ड स्विचेस। जब आप काफ़ी ज़्यादा स्विचेस को आपस में कनेक्ट करके कोई नेटवर्क बनाते हैं तो हम उसे स्विच्ड नेटवर्क कहते हैं। ठीक है, आप ये डायग्राम देख सकते हैं। यहाँ पर हमने 5 स्विचेस इस्तेमाल किए और उन्हें आपस में इंटरलिंक कर दिया, और इंटरलिंक करने के बाद हमने जो नेटवर्क बनाया, या नेटवर्क की जो शक्ल हमारे पास बनी है, इसे हम स्विच्ड नेटवर्क कहते हैं। Devices capable of creating temporary connection between 2 or more devices linked to the switches. Some of these switches are connected to the end systems, computers and telephone. Other used only for routing. अब जो पॉइंट इम्पोर्टेंट है वो ये कि हम स्विच्ड नेटवर्क के अंदर स्विचेस इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं राउटिंग की। राउटिंग की हम क्यों बात कर रहे हैं? वो हम इसलिए बात कर रहे हैं कि हर स्विच के साथ जो कंप्यूटर्स कनेक्ट होते हैं वो इंडिविजुअली एक लैन की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। जब हम काफ़ी सारी लैन्स को आपस में कनेक्ट कर देते हैं तो हमारे पास जो नेटवर्क की शक्ल बनती है वो वैन कहलाती है, वाइड एरिया नेटवर्क बन जाता है। और जब वाइड एरिया नेटवर्क की बात होती है तो वाइड एरिया नेटवर्क के अंदर डाटा एक पीसी से दूसरे पीसी तक जो है वो राउटिंग के थ्रू जाता है, राउट किया जाता है। जबकि एक ही लैन के अंदर हम जो डाटा 2 पीसीज के दरमियान शेयर करवाते हैं वो हमेशा स्विच किया जाता है। तो यहाँ पर स्विच नेटवर्क के अंदर जब आप काफ़ी ज़्यादा स्विचेस को आपस में इंटरलिंक कर देते हैं नोड्स की सूरत में, तो हमारे पास जो नेटवर्क बनता है उसे हम स्विच नेटवर्क कहते हैं। अब स्विच नेटवर्क के अंदर हमारे पास कुछ 2-3 शक्लें मौजूद हैं, या 2-3 आप कह सकते हैं सब टाइप्स मौजूद हैं। एक होता है जी हमारे पास सर्किट स्विच नेटवर्क। A circuit switch network consists of a set of switches connected by the physical link. A connection between 2 stations is dedicated path made for one or more links. However, each connection uses only one dedicated channel on each link. Each link is divided into n channels using FDM, frequency division and time division multiplexing. अब यहाँ से आपको जो है वो कुछ इतनी ज़्यादा डिटेल जो है वो समझ नहीं आएगी। तो सबसे पहले जो है वो इसकी डायग्राम देखते हैं कि डायग्राम जो है वो सर्किट स्विचिंग की किस तरह से होती है। ये है जी हमारे पास एक स्विच नेटवर्क है जिसके अंदर हम सर्किट स्विचिंग जो है वो करने जा रहे हैं। अब सर्किट स्विचिंग किस तरह से होगी कि ये मेरे पास एक सोर्स पीसी है और ये मेरे पास एक डेस्टिनेशन पीसी है। मैं सोर्स से डेस्टिनेशन तक डाटा जो है वो पहुंचाना चाहता हूं, यानी A से M तक। अब A से M तक जो है मेरे पास डाटा पहुंचाने के लिए मल्टीपल पाथ्स अवेलेबल हैं। मल्टीपल पाथ्स किस तरह से अवेलेबल हैं? मैं डाटा को पहले इस स्विच 1 से स्विच 2 तक पहुंचाऊं, स्विच 2 से स्विच 3 तक पहुंचाऊं, इस तरह मैं डाटा को यहाँ तक पहुंचा सकता हूँ।
ایک پاتھ میرے پاس یہ اویلیبل ہے کہ میں نے پہلے ڈیٹا کو سوئچ 1 سے سوئچ 4 تک اور پھر جو ہے وہ سوئچ 3 تک جو ہے اسے سینڈ کروں. اب جو ہمارے پاس سرکٹ سوئچنگ ہوتی ہے، سرکٹ سوئچنگ کے اندر ہم سب سے پہلے جو ہے وہ کوئی پاتھ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، سب سے پہلے ہم لوگ پاتھ ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور پاتھ ڈیسائیڈ کرنے کے لیے جو طریقہ کار استعمال کیا جاتا ہے وہ 3 فیز میتھڈ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. یہ 3 سٹیپس کے اوپر مشتمل ہوتا ہے. دونوں پارٹیز جو ہیں وہ اسے فالو کرتی ہیں. سب سے پہلے کنیکشن سیٹ اپ کیا جاتا ہے، یعنی کہ ایک کنیکشن بنایا جاتا ہے. اس کے بعد اسی کنیکشن کو فالو کرتے ہوئے ڈیٹا کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ہم اس کنیکشن کو ٹیئر ڈاؤن کر دیتے ہیں، یعنی کنیکشن کو توڑ دیتے ہیں. یہ ہوتا ہے جی سیٹ اپ یا طریقہ کار جس کے ذریعے ہم سرکٹ سوئچنگ کرتے ہیں. اب جو سیٹ اپ فیز ہے اس کے اندر ہم لوگ کوئی ڈیڈیکیٹڈ چینل جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ ہم کوئی چینل یا کوئی سوئچ اسپیسیفائی کرتے ہیں کہ جی ہم اسی کو فالو کریں گے اور اسی کے تھرو جو ہے وہ ڈیٹا نیکسٹ پوائنٹ تک پہنچائیں گے. ٹھیک ہے، ڈیٹا ٹرانسفر فیز کے اندر ہم ڈیٹا کو اس ڈیڈیکیٹڈ چینل کے تھرو جو ہے وہ ٹرانسفر کرتے ہیں، اور ٹیئر ڈاؤن فیز کے اندر جب وہ دونوں جو ہے سورس اور ڈیسٹینیشن آپس میں ڈیٹا شیئر کر چکے ہوتے ہیں تب ہم اس کنیکشن کو ٹیئر ڈاؤن کر دیتے ہیں، یعنی کہ توڑ دیتے ہیں، تاکہ کوئی اور جو ہے اس ڈیٹا کو کوئی اور جو ہے وہ اس طریقہ کار کو استعمال کرے اور بینڈ وڈتھ کو استعمال کرتے ہوئے ڈیٹا کو شیئر کرے. اب یہ میں نے ساری ڈیٹیل جو ہے اس کی لکھ دی طریقہ کار کہ کس طرح سے جو ہے وہ اپنا کام سر انجام دیتا ہے. پھر آ جاتے ہیں جی سرکٹ سوئچ نیٹ ورک. اب سرکٹ سوئچ نیٹ ورک کی یہ ڈیٹیل جو ہے یہاں پر مینشن کر دی گئی ہے. یہاں پر میں نے اس کا طریقہ کار جو ہے اسی کا جو میں نے آپ کو ایکسپلین کیا کہ کس طرح سے کام کرتی ہے، اس کی ایفیشنسی یعنی کہ اس کے بینیفٹس کیا ہیں. ٹھیک ہے، پھر نیکسٹ آ جاتی ہے جی ہمارے پاس پیکٹ سوئچ نیٹ ورک. اب پیکٹ سوئچ نیٹ ورک کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہم میسج کو مختلف جو ہے وہ پیکٹ کے اندر ڈیوائڈ کر لیتے ہیں، اور جو پیکٹس کا سائز ہوتا ہے وہ نیٹ ورک جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. نیٹ ورک گورننگ پروٹوکول، یعنی کہ جو بھی پروٹوکول اس وقت نیٹ ورک کو گورن کر رہا ہوتا ہے، جو بھی پروٹوکول نیٹ ورک لیئر کے اوپر کام کر رہا ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ جی پیکٹ کا سائز کیا ہوگا. اس کے اندر کسی قسم کے ریسورسز کی ریزرویشن نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، لیکن آن ڈیمانڈ جو ہے وہ ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں پر جب ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ اس پاتھ کو فالو کرنا ہے تو یہ ریزرو کر لیے گئے تھے، کوئی اور انہیں اس وقت استعمال نہیں کر سکتا تھا جب تک اے اور ایم انہیں ریلیز نہیں کر دیتے. ٹھیک ہے، یعنی استعمال کرنے کے بعد وہ اسے ریلیز کریں گے تب ہی کوئی اور انہیں استعمال کر سکے گا. جبکہ ہمارے پاس جو پیکٹ سوئچنگ نیٹ ورک ہے اس کے اندر ایسا کوئی بھی عمل نہیں ہوتا جس کے اندر ہم کسی پیکٹ کو کسی ریسورس کو یا کسی سوئچ کو جو ہے وہ باؤنڈ کر دیں کہ جی جب تک ہم آپ کو استعمال نہیں کر لیں گے کوئی دوسرا جو ہے اسے استعمال نہیں کر سکتا. یعنی ریسورسز کی کوئی جو ہے وہ ریزرویشن نہیں ہوتی. اور البتہ جب کوئی پیکٹ جو ہے کوئی ریسورس ڈیمانڈ کرتا ہے یا کوئی کمپیوٹر جو ہے وہ ڈیٹا سینڈ کرنے کے لیے کوئی ریسورس ڈیمانڈ کرتا ہے تو اسے وہ ریسورس جو ہے وہ ایلوکیٹ کر دیا جاتا ہے. اور یہ ریسورس کی ایلوکیشن جو ہے فرسٹ کم فرسٹ سرو کی بیس کے اوپر کی جاتی ہے. اچھا جی، نیکسٹ ہمارے پاس ڈیٹا گرام نیٹ ورک ہے. ڈیٹا گرام نیٹ ورک کے اندر ایچ پیکٹ کال ڈیٹا گرام. ان دس اپروچ جو سا کہتے ہیں، ہم اس اپروچ کے اندر کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنے ڈیٹا کو مختلف پیکٹس کے اندر یا ڈیٹا گرامز کے اندر ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. اب ہم کسی ایک راستے کو اختیار نہیں کرتے ڈیٹا کو سورس سے ڈیسٹینیشن تک پہنچانے کے لیے. جسٹ ہم اسے نیٹ ورک کے اوپر تھرو کر دیتے ہیں اور نیٹ ورک کے اوپر موجود مختلف راستوں کو استعمال کرتے ہوئے یہ ڈیٹا ایٹ دا اینڈ سورس سے ڈیسٹینیشن تک پہنچ ہی جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ یہاں پر ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اپنے میسج کو مختلف حصوں میں ڈیوائڈ کیا اور اسے نیٹ ورک کے اوپر تھرو کر دیا. وہ مختلف پاتھس کو فالو کرتے ہوئے سورس سے ڈیسٹینیشن تک پہنچ گیا. اسے ہم ڈیٹا گرام سوئچنگ کہتے ہیں. اور ڈیٹا گرام سوئچنگ ورچوئل سرکٹ سوئچنگ جو سی ہے یہ ہمارے پاس دو چیزوں کا مجموعہ ہے. یہ سرکٹ سوئچنگ نیٹ ورک اور اگر ہم ڈیٹا گرام نیٹ ورک کو آپس میں کمبائن کر دیں یا ان کی کریکٹرسٹک کو کمبائن کر دیں تو ہمارے پاس جو نیٹ ورک کی شکل بنتی ہے اسے ہم ورچوئل سرکٹ نیٹ ورک کہتے ہیں.
اور یہ ان دونوں کی پراپرٹیز جو ہے وہ اپنے پاس رکھتا ہے. میں ان دونوں کو اچھی طرح سے ایکسپلین کر چکا ہوں. آپ ان دونوں کی پراپرٹیز کو دیکھیں اور ورچوئل سرکٹ نیٹ ورک کو ریڈ آؤٹ کر لیں.